الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صلى وسلم دائما أبدا اللہ حبیبی کا خیر الخل و, درود و سلام کے بعد محترم عزیز و قریب دوستوں بزرگوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ کا کروڑا احسان کہ اس حضات باری تعالیٰ نے ہمیں مجلس سے علم منعقد کرنے کا شرف بخشا اور بالخصوص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان و بارکہ کو بیان کرنے کی بھی توفیق عنایت فرمائی حضرت محترم آج کا جو میرا عنوان ہے وہ ہے الصحابہ رضی اللہ الامہ صحابہ کرام سے پوچھنا ہے صحابہ کرام نے فرمایا کون ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں سب سے زیادہ افضل ہے کون ہے وہ شخص جو سب سے زیادہ فضیلت والا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں تو الصحابہ تو یہ فصل ہے اور اس سے جو ہے وہ قرآن مجید خارج ہو جاتا ہے اس لیے کہ میں اس ویڈیو میں آپ احباب کے سامنے صحابہ کرام کے اقوال نقل کروں گا کہ صحابہ کرام اپنے دور مبارکہ میں کس کو جو ہے وہ افضل قرار دیتے تھے صحابہ کرام کا دور مبارک یاد رکھیں کہ حضور کا دور مبارک ہے خیر القرونی کرنی میں پہلا جو دور مبارک ہے وہ آقا علیہ السلام کا دور مبارک ہے تو چلتے ہیں بلاتا کھیر اپنی ویڈیو کی طرف امام بخاری صحیح البخاری میں نقل کرتے ہیں کتاب المناقب رقم الحدیث تین ہزار چار سو پچپن پہلی جگہ پر اور دوسری جگہ تین ہزار چار سو چورانوے دو جگہ پر لے کر آئے کتاب المناقب میں کیا فرماتے ہیں ان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال کنا نخیر بین الناس فی زمان النبی فنخیر ابا بکر ثم عمر بن الخطاب ثم عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہم حضرت عبداللہ بن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم آقا علیہ والسلام کے دور نبوت میں جب فضیلت دیتے تھے تو سب سے پہلے حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افضل قرار دیتے تھے پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت دیتے تھے پھر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت دیا کرتے تھے حدیثوں بار کا بھی اگر آپ غور کریں تو آپ کو ایک چیز نہایت دلچسپ نظر آئے گی وہ کیا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ہم زمانہ نبوت میں آقا علیہ السلام کے دور میں جب فضیلت دیتے تھے تو حضرت بکر صدیق کو فضیلت دیتے تھے تو پتہ چلا حضرت بکر صدیق اس وقت بھی افضل تھے جب آقا علیہ السلام اس دنیا میں حیات اس کی تائید دوسری حدیث مبارکہ جو سنن ابن دعود میں امام ابو دعود نکل کرتے ہیں اس میں تو بقاعدہ الفاظ ہیں قال سالم ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما انہا ابن عمرہ رضی اللہ تعالی عنہما قال کننا نقولو ورسول اللہ حیون افضل امت نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعدہو ابو بکر سمہ عمرہ سمہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہما حضرت علی بن عبداللہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام جب حیات تھے تو ہم کہا کرتے تھے کنہ نکولو ماضی استمراری سیغہ جمع متقلم کہتے ہیں کہ ہم کہا کرتے تھے اس وقت جب آقا علیہ السلام حیات تھے اس وقت جب آقا علیہ السلام کا وصال مبارک نہیں ہوا تھا کیا کہا کرتے تھے افضل امت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادہ ابو بکرین آقا علیہ السلام میں آپ کی امت میں آپ کے بعد جو افضل ہیں وہ حضرت ابو بکر صدیق کی ذات ہے سمہ عمر بن الخطاب پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات ہے سمہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات مبارکہ ہے امام ابو دعود رقم الحدیث چار ہزار دو سو اٹھائیس پر لے کر ہے سنربی دعود کے اندر اس میں بقاعدہ وہ نص ہے وہ متن موجود ہے اُنَّا نَقُولُ وَرَسُولُ اللَّهِ حَيُّنُ ہم اس وقت کہا کرتے تھے وَرَسُولُ اللَّهِ اللہ اس حال میں کہ حضور زندہ تھے جملہ حالیہ ہے واو حالیہ ہے اس حال میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے آگے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کے صاحبزادے نے سوال کیا حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو بیٹا جو ہے وہ باپ سے سوال کر رہا ہے اور والد اس کو جواب دے رہے ہیں۔ امام بخاری صحیح البخاری میں رقم الحدیث تین ہزار چار سو سنن امام ابوداؤد سنن داؤد میں رقم الحدیث چار ہزار دو سو انتیس سوری چار ہزار چھ سو انتیس امام ابو داؤد امام احمد بن حنبل اپنی کتاب فضائل الصحابہ رقم الحدیث پانچ سو ترپن پر لے کر آئے حدیثوں بار کا کیا ہے ان محمد ابن حنفیہ تا کالا کل تو لیا بی ایاسی خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد بن حنفیہ سے روایت کل تو ابھی میں نے اپنے والد صاحب سے پوچھا حضور یہ بتائیں ایاسی خیر بعد رسول اللہ وہ کون ہے جو آقا علیہ کے بعد سب سے زیادہ افضل ہے سب سے زیادہ بھلائی پر ہے افضل ہے وہ کون ہے نبی کریم علیہ السلاۃ والسلام کے بعد کالا تو میرے والد گرامی نے فرمایا ابو بکر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات و ہے کل تو من میں نے کہا والد گرامی پھر کون ہے ابو بکر صدیق کے بعد کون ہے کالا پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عثمان تو میں ڈر گیا کہ آپ اس کے بعد حضرت عثمان کا نام لیں گے تو میں نے پھر کہا کل تو والد گرامی پھر آپ ہیں یعنی حضرت عمر فاروق کے بعد پھر آپ ہیں کالا تو والد گرامی نے فرمایا مَا انا إِلَّا راج المن المسلمین میں نہیں ہوں صرف مسلمانوں میں سے ایک مرد ہوں تو یہ آج انکساری کی طرف حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ آپ آجزی اور انکساری تو لے رہے ہیں لیکن اس سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے متعلق مولا کائنات حضرت المرتضی فرما چکے وہ کوئی آجزی نہیں ہو سکتی یہ بات یاد رکھیں اپنے متعلق تو بندہ آجزی کر سکتا ہے یہ کرینہ ہے اس بات پر دوسرے کے متعلق بندہ اس کے حال پر خبر نہیں رکھتا تو اس کے اس کے متعلق ایسی بات کہہ دے کہ وہ آجزی ہے اپنے متعلق تو عزت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہہ سکتے ہیں ارتبو بکر صدیق کے متعلق بندہ آجزی مراد لے یہ نہیں ہو سکتا تو یہاں پر عزت علی المرتضی اپنے بیٹے کو تربیت فرما رہے ہیں تعلیم دے رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی ذات مبارکہ کے بعد اس امت میں سب سے پہلے اور سب سے افضل جو ہیں وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اس کے بعد حضرت عبداللہ بن سلمہ کالا سمیت یہ تو اپنے بیٹے کو تعلیم دے رہے ہیں پھر ایک حضرت ہیں وہ بیان فرماتے ہیں سمیت یقیناسی بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ ابو بکرین و خیر الناسی بعد ابی بکرین امارہ دونوں شخصیات کی نصے قطعی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرماری امام ابن ماجہ سنن ابن ماجہ میں مقدمے میں نقل کرتے ہیں رقم الحدیث ایک سو چھے مقدمے میں امام احمد بن حنبل فضائل الصحابہ رقم الحدیث تین سو پینسٹھ اس کے علاوہ امام ابو نعیم بھی ہلیات اللہ میں لے کر آئے کیا فرماتے ہیں حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ آقا علیہ والسلام کی ذات مبارکہ کے بعد اس امت میں حضرت ابو بکر صدیق سب سے افضل ہیں پھر حتب عبقر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد اس امت میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سب سے افضل افضلے اور یہی عقیدہ اہل السنہ ہے حوالہ جات میں آپ احباب کے سامنے نکل کرتا جا رہا ہوں پھر آگے سنتے چلے امام بخاری صحیح البخاری میں رقم الحدیث 3494 امام ابو دعود سنن ابو دعود میں رقم الحدیث 4627 پر لے کر آئے

حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ مقا علیہ اصلاۃ والسلام کے دور مبارک میں جب اختیار دیتے تھے فضیلت دیتے تھے تو حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت دیتے تھے حدیث مبارکہ کے الفاظ کا اگر ترجمہ کروں تو بڑا دلچسپ ہوگا لان بکرن بکر ہم ابو بکر کے برابر کسی کو نہیں ٹھہراتے تھے دیکھیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجماع صحابہ بیان کرنے فرماتے ہیں ہم ابو بکر صدیق کے برابر کسی کو نہیں ٹھہراتے تھے سمہ و برا پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت دیتے تھے سمہ عثمان پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت دیتے تھے سمہ نترک و صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر ہم صحابہ اکرام کو چھوڑ دیتے تھے لا نفادل بینہم ان کے درمیان ترجیح اور ان کے درمیان درجات ہم قائم نہیں کرتے تھے صرف اگر ہم نے درجات قائم کیے تو تین صحابہ کے درمیان اور ان تین صحابہ کے برابر کسی کو نہیں سمجھا وہ کون سے ہیں حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی رضوان اللہ ہی حضرت ابو ابوبکر صدیق کا نام پہلے لیا اور فرماتے ہیں ان کے برابر کسی کو سمجھتے ہی نہیں تھے یہ اجماع صحابہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزاد بیان کر رہے اس کے بعد آقا علیہ السلام کی حدیثوں بار کا سنتے چلیں ان اسد بن ذرا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطب الناس فلتفت فلم يرى ابا بکر فقال رسول اللہ ابو صحابی بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کو ہم نے دیکھا کہ آپ خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں تو آپ آگے پیچھے متوجہ ہوئے ایسے لوگوں کو دیکھا خطیب جو ہوتا ہے وہ لوگوں کو دیکھتا ہے اس کے سامنے ساری عوام ہوتی ہے تو صحابی فرماتے ہیں آقا علیہ السلام نے خطبہ دیا آقا علیہ السلام نے خطبہ دینے دے رہے تھے کہ آپ نے متوجہ ہوئے لوگوں کے لوگوں پر دیکھا نظر دوڑائی تو اس میں آپ کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نظر نہیں آئے تو آپ نے فرمایا ابو بکرین ابو بکرین ابو, ابو بکر کہاں ہے ابو بکر کہاں ہے ان روح القدس جبرائیل علیہ السلام امتی کا بادہ ابو بکرین صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے روح القدس حضرت جبرائیل علیہ والسلام نے خبر دی یا رسول اللہ آپ کے بعد آپ کی امت میں سب سے زیادہ افضل جو ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق کی ذات ہے اس میں تو حضور علیہ والسلام اپنی زبان مبارکہ سے بیان فرما رہے ہیں حوالہ جات سنتے چلے امام تبرانی موجم الاوسط رقم الحدیث 6428 امام حیسمی مجمع الزوائد جلد نمبر ربنو صفحہ نمبر 44 پر لے کر آئے حضور خود بیان فرما رہے ہیں حضرت جبرائیل نے مجھے خبر دی حضور آپ کے بعد آپ کی امت میں سب سے زیادہ فضیلت والے وہ حضرت ابو بکر صدیق کی ذات مبارکہ ہے سب سے زیادہ افضل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ ہے حضرت بن عبداللہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا رہے تھے مخاطب فرما رہے تھے اب جن الفاظ سے مخاطب فرما رہے تھے وہ الفاظ بڑے دلچسپ ہیں وہ الفاظ کیا ہے یا خیر الناس بعد رسول اللہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد افضل ترین شخص اے رسول اللہ کے بعد سب سے افضل ترین شخص ان الفاظ سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب فرمایا امام ترمیزی کے اندر رقم الحدیث تین ہزار چھ سو چوراسی پر اس کو لے کر آئے امام حاکم مستدرک علی ہیں رقم الحدیث چار ہزار پانچ سو آٹھ پر لے کر آئے کیا یا خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کتنی حدیث مبارکہ صحابہ اکرام ردوان اللہ عجبائی کی میں آپ احباب کے سامنے بیان کروں کتنے اقوال بھرے ہوئے ہیں کتب حدیث میں کتب تاریخ میں کتب اسماء رجال میں کتب مناقب میں فضائل میں کہت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت بھی افضل تھے جب صحابہ اکرام ردوان اللہ عجبائی کا دور مبارک تھا جب آقا علیہ السلام بزاتے خود سامنے موجود ہوتے تھے تو حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ اکالیہ اسلام کی موجودگی میں ہر ابو بکر صدیق کو تمام لوگوں پر افضل قرار دیتے تھے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان و مبارکہ ہم سب کو تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے ان کی صداقت کے چرچے ہم سب کو آگے بیان کرنے کی برچڑ کر توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ